आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर ऑफिस से होंगे और हमेशा की तरह आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल लैला खान में। व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए जो वीडियो बनाकर लाई हूँ वो बहुत ज़बरदस्त और बहुत ही ग्रांटेड और बहुत ही कामयाब अमल है और इंशाल्लाह ताला इस अमल को करने से आपका ज़िंदगी का जो भी मकसद होगा अगर वो जायज़ होगा तो ज़रूर आपके, और अगर आपके हक़ में बेहतर भी होगा तो ज़रूर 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 इंशाल्लाह ताला पूरा हो जाएगा। और ये बहुत ज़बरदस्त अमल है, मैंने बहुत बार खुद भी किया है और जब भी मैंने इस अमल को किया है मुझे मेरा मकसद ज़रूर हासिल हुआ है। आपकी नीयत साफ़ होनी चाहिए, आपका यकीन पुख्ता होना चाहिए और बाकी आप नमाज के पाबंद हों और कोई गैर शरई काम ना करते हों। इसके अलावा आप लोग जो हैं वो अपने यानी कि अल्लाह की तरफ से मायूस ना हो। ठीक है, आप लोग जो अक्सर मायूसी की बातें भी कर जाते हैं तो वो करने से परहेज़ करें तो इंशाल्लाह ताला ज़रूर आपको कामयाबी हासिल होगी। सिर्फ आपका यकीन जो है वो बहुत ज़्यादा जो है आपका होना चाहिए। ठीक है, तो आज का जो अमल है वो दरूद तंजीना का अमल है और इजाज़त लेने की आपको इसके लिए बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इजाज़त के बगैर आप इस अमल को कर सकते हैं, इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। और इस अमल को बताने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती चलूँ कि मेरा जो चैनल है लैला खान, इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब के साथ साथ बेल का निशान ज़रूर प्रेस करें कि मेरे दोनों चैनल पर मैं काम कर रही हूँ। तो आप दोनों मेरे चैनल लैला खान वॉइस और ये लैला खान जो है इसको दोनों को आप देखें ताकि आपकी डिमांड पर वजीफ़े अपलोड किए जाते हैं ताकि आप कोई वजीफ़ा मिस ना करें। दोनों को फिर आप जो है अच्छी सब्सक्राइब भी कर लें और बेल का निशान भी आप ज़रूर प्रेस कर लें क्योंकि कभी वीडियो इस पर और कभी उस पर मैं अपलोड करती रहती हूँ तो आप लोगों की डिमांड पर। ठीक है, तो आज का जो वजीफ़ा है वो हर मकसद के लिए है। कोई भी आपका मकसद है, कोई वीज़ा हासिल करना चाहता है, जॉब के लिए करना चाहता है, जैसे कोई लड़की अपनी शादी अपनी पसंद की शादी की नीयत से करना चाहती है या किसी का कोई घरेलू मसला हो जाता है, जैसे ससुराल का कोई मामला है। जैसे कई लड़कियां जो हैं वो कहती हैं कि हम शादी अभी नई नई शादी हुई है, 6 माह हो गए शादी को और हम अपने मैके में आकर बैठे हैं, ससुराल वालों ने जीना हराम कर रखा है और मेरे हस्बैंड मुझे लेने नहीं आ रहे हैं। कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं कि मैं अपने ससुराल चली जाऊं, अपने शौहर के पास जाना चाहती हूँ। या कोई औरत ये मुझसे कहती हैं कि जो कोई खातून मुझसे ये कहती हैं कि मैं बाहर अपने हस्बैंड के पास जाना चाहती हूँ, या किसी का शौहर बाहर से वापस नहीं आ रहा उसे बुलाना चाहती हैं। जो भी आपका ज़िंदगी का मकसद है, मैंने इसलिए जिक्र करती है क्योंकि ये मेरे पास मेल्स भी आती रहती हैं, कमेंट्स भी आते रहते हैं, तो फिर वो ख़वातीन जो है वो मुझसे दोबारा रब्ता करती हैं कि आपने हमें वजीफ़ा नहीं बताया है। तो इस वजह से मैं उनका जिक्र इस वीडियो में कर रही हूँ कि इन तमाम मकासद के लिए आप ये वजीफ़ा कर सकती हैं। ठीक है, अब बहुत ज़बरदस्त अमल है, बहुत से लोगों को पता भी होगा इस अमल का और इस अमल की बरकत का भी पता होगा। दरूद है जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजा जाए। दरूद शरीफ के साथ तो वैसे ही जो है दुआओं की कबूलियत होती है, तो ये दरूद तंजीना है और बहुत ज़बरदस्त अल्लाह ताला की एक यानी कि दरूद है ये दरूद, तो बहुत बाबरकत है, कलाम है, जो भी आप इसे कहें, दरूद शरीफ है। तो आपने किस तरह से पढ़ना है वो अब मैं आपको बता देती हूँ, तरीका अच्छी तरह से नोट कर लीजिए। और इसको आप अगर 2 तरीक़ों से मैं आपको बता देती हूँ क्योंकि कुछ लोग होते हैं वो अकेला नहीं पढ़ सकते। ठीक है, आपका सवाल होता है कि हम कुछ लोग मिलकर इस अमल को कर सकते हैं, तो मैं आपको पहले ये बता दूं कि इस अमल को जब आप करना शुरू करें पहले आप अपना मकसद देखें कि आप किस मकसद के लिए इसको करने जा रहे हैं। 3 दिन आपने इस अमल को लगातार करना है। ठीक है, 3 दिन लगातार आपने इस अमल को करना है और आप कुछ ख़वातीन या घर के जो अफराद मौजूद हैं, ठीक है, चाहे मेल हैं चाहे फीमेल हैं, आप लोग मिलकर ठीक है पढ़ सकते हैं। आपने एक दिन में जो इसकी तादाद है, ठीक है, वो 1000 रखनी है। ठीक है, 1000 सारे मिलके पढ़ेंगे, यानी कि आप
اپنے پاس کاؤنٹنگ کے لیے ٹوٹل 1000 کی کوئی جو گٹھلیاں ہو سکتی ہیں، کھجور کی گٹھلیاں ہو سکتی ہیں، بادام رکھ سکتے ہیں، چنے رکھ سکتے ہیں، گنتی کے لیے آپ موتی رکھ سکتے ہیں، جو آپ کو آسان لگتا ہے آپ نے وہ چیز اپنے سامنے رکھ لینی ہے، لیکن وہ ٹوٹل 1000 ہونی چاہیے۔ اور جو پڑھنا چاہتے ہیں مل کے ایک ہی جگہ پر بیٹھ کے پڑھیں گے، کیونکہ ایسا بھی سوال آتا ہے کہ وہ اپنے گھر میں ہے، میں اپنے گھر میں ہوں، ہم وظیفہ کر سکتے ہیں اس طرح سے؟ تو ایسا نہیں ہوگا، آپ کو ایک ہی جگہ پر اکٹھا ہونا ہوگا اس عمل کو کرنے کے لیے۔ ایک جگہ پر بیٹھ کر جنہوں نے پڑھنا ہے وہ اسی جگہ بیٹھ کر اس وظیفے کو کریں گے اور درود تنجینہ کو پڑھیں گے، اور 1000 مرتبہ ایک دن میں اس طرح سے کرنا ہے کہ پہلے جتنے بھی افراد بیٹھے ہوئے ہیں وہ پہلے درود ابراہیمی پڑھیں گے اپنا اپنا، ٹھیک ہے؟ 11 مرتبہ سارے درود ابراہیمی کو پڑھیں گے، یعنی نماز والا درود شریف پڑھیں گے، پھر اس کے بعد اپنے مقصد کی دعا کریں۔ مقصد سب کوئی ایک ہی ہونا چاہیے، سارے جو پڑھیں گے وہ کسی ایک بندے کے لیے پڑھ رہے ہیں تو مقصد اسی کا ذہن میں رکھیں گے جس مقصد کے لیے اس کو پڑھ رہے ہیں آپ، ٹھیک ہے؟ پڑھ لیں آپ 1000 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے، ایک دن میں ایک نشست میں بیٹھ کے پڑھا جائے گا، سارے مل کے پڑھیں گے، اور 1000 بار کمپلیٹ کرنے کے بعد جب آپ کر لیں گے پھر 11 مرتبہ آپ سارے درود شریف پڑھیں گے اور پھر سارے مشترکہ دعا کریں گے، ٹھیک ہے؟ ایک ہی مقصد کے لیے، جیسے میں نے آپ کو بتا دیا، آپ لوگوں نے دعا کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ دعا ہو گئی، اس کے بعد پھر آپ نے کوئی بھی میٹھی چیز آپ نے اپنے سامنے رکھ لینی ہے، اس کا جو ہے آپ بانٹ دیں، ختم دلا دیں، یا جو بھی آپ کرنا چاہیں، یعنی کہ آپ نے بانٹ دینی ہے، آپس میں کھا لیں مل کے یا بچوں میں بانٹ دیں، جو بھی کرنا چاہیں، ٹھیک ہے؟ یہ پہلے دن کا عمل ہو گیا۔ پھر دوسرے دن سیم اسی طرح سے آپ نے 1000 مرتبہ اسی ٹائم پر کوشش کریں کہ جس ٹائم پہ پہلے دن پڑھا گیا تھا، بہتر ہے اس کا ٹائم جو ہے وہ آپ رکھیں عصر سے مغرب کے درمیان کا، ٹھیک ہے؟ اس ٹائم پر یا ظہر سے عصر کے درمیان میں رکھیں، اس کو آپ پڑھ لیں، اور اگر بیچ میں نماز کا ٹائم آ جائے تو نماز ادا کر لیں، اور پھر باقی جو رہ گیا وہ پورا کر لیں، ٹھیک ہے؟ آپ نے اس طرح سے پڑھ لینا ہے۔ دوسرے دن بھی 1000 مرتبہ اسی طرح سے کمپلیٹ کیا جائے گا، 11 مرتبہ درود شریف نماز والا پڑھ کے پھر درود تنجینہ پڑھیں گے آپ بیچ میں، پھر آپ 1000 بار درود تنجینہ پڑھنے کے بعد 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں گے، اور پھر اسی مقصد کے لیے جس مقصد کے لیے پہلے دن دعا کی گئی تھی پھر دعا کریں گے، ٹھیک ہے؟ اور اس طرح سے آپ کا دوسرے دن کا عمل بھی پورا ہو جائے گا، اور تیسرے دن بھی سیم اسی طرح سے آپ اس کو ریپیٹ کریں گے، اور 3 دن کا آپ کا جو عمل ہے وہ پورا ہو جائے گا۔ 3 دن کے بعد اور مزید دعا جو ہے اس کو آپ جو ہے ڈیٹیل سے مانگے ہیں، دعا کمپلیٹ ہو جائے، آپ کا وظیفہ 3 دن کا پورا ہو گیا انشاءاللہ۔ 3 دن کے عمل سے پہلے پورا ہونے سے پہلے آپ کا جو کام ہوگا نا وہ پورا ہو جائے گا۔ آپ کا یہ عمل بعد میں پورا ہوگا، آپ کا کام انشاءاللہ تعالیٰ پہلے پورا ہو جائے گا۔ یہ اتنا کامیاب اور اتنا گارنٹیڈ عمل ہے، بہت ساری عورتیں کر بھی چکی ہوں گی، جانتی بھی ہوں گی اس عمل کی فضیلت کو، اس درود تنجینہ کی برکت کو جانتی ہوں گی کہ یہ کتنا پاورفل جو ہے درود شریف ہے۔ اور اس طرح سے یہ 3 دن کا عمل آپ کچھ لوگ مل کر کر سکتے ہیں، لیکن اگر کوئی اکیلا پڑھنا چاہتا ہے، زیادہ لوگ نہیں پڑھ سکتے، تو اکیلا بندہ جو ہے وہ ایک دن میں 300 مرتبہ درود تنجینہ کو پڑھے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح سے پڑھے وضو کر کے، ٹھیک ہے؟ باوضو ہو کے پڑھنا ہے آپ نے، اور 300 مرتبہ اگر اکیلا کوئی بندہ پڑھ رہا ہے، اچھی طرح سے ویڈیو کو سنیں نا، سمجھے، آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ اگر کوئی اکیلا بندہ پڑھ رہا ہے تو وہ 300 مرتبہ ایک دن میں پڑھے، اور پھر لگاتار 3 دن تک 300 مرتبہ پڑھے، اور پھر اپنے مقصد کی دعا کرے۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ 1000 مرتبہ پڑھا جائے، زیادہ سارے لوگ مل کر بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اکیلا ایک بندہ جو ہے 1000 مرتبہ بہت جلدی نہیں ختم کر سکتا، اس لیے آپ ذرا کچھ لوگ مل کر پڑھ لیں۔ تو اس طرح سے آپ کا یہ جو وظیفہ 3 دن میں پورا ہو جائے گا، اور آپ کا مقصد بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ضرور پورا ہو جائے گا۔ باقی جو میں ذکر کرتی ہوں ہر ویڈیو میں کہ کوئی بھی وظیفے کی کامیابی تب ہے جب آپ جو ہے 5 وقت کے نمازی ہوں، صدقہ خیرات کے پابند ہوں، نماز کے ساتھ ساتھ درود شریف کی کثرت بھی کرتے ہوں،
استغفار بھی پڑھتے ہوں اور قرآن مجید کی تلاوت بھی کرتے ہوں اور غیر شرعی کاموں سے آپ لوگ جو ہیں بچے ہوئے ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلدی آپ کی دعا کی قبولیت ہوگی اور آپ کے وظیفے بھی کامیاب ہوں گے۔ ان ساری چیزوں پر غور کیا کریں، تو پھر دیکھا کریں کہ آپ کے ایسی کون سے عمل ہیں جن کی وجہ سے وظیفہ جو ہے وہ قبول نہیں ہو رہا یا آپ کی دعا قبول نہیں ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، ان چیزوں پر غور کیا کریں، مایوس نہ ہوا کریں، اللہ پہ یقین رکھا کریں، صبر سے کام لیا کریں، ایک وقت میں ایک وظیفہ کیا کریں۔ ٹھیک ہے، ذکر و اذکار کرتے رہا کریں، باوضو رہا کریں، لیکن جب کوئی وظیفہ کرنا ہے تو پھر ایک وقت میں ایک کیا کریں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ انشاءاللہ ایک نئے وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔